السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں یوٹیوب چینل عامر شاہ۔ آج میں آپ کو بتاتا ہوں کرونا وائرس کے بارے میں اہم معلومات، اور جو میرے چینل پر نیو آئے ہیں وہ میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور میری ویڈیو کو بھی لائک کریں اور بیل آئیکن کی گھنٹی کو دبانا مت بھولیں۔ تو ناظرین، میں آپ کو بتا رہا تھا کرونا وائرس کے اہم معلومات۔ تو کرونا وائرس کا سائز جو ہے وہ 400 یا 500 مائکرو قطر ہے، اس وجہ سے یہ کسی بھی ماسک سے نہیں گزر سکتا۔ تو گائز، میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ ماسک آپ کوئی بھی ہے نا، وہ آپ اپنے چہرے پر لگا سکتے ہیں، کیونکہ یہ ماسک سے، کرونا وائرس سے گزر نہیں سکتا۔ تو صابن اور پانی سے یہ دھل جاتا ہے، کپڑے پر پڑے تو 9 گھنٹے رہتا ہے جسٹ، کپڑے دھونے سے یا 2 گھنٹے دھوپ میں رکھنے سے یہ مر جاتا ہے۔ تو گائز، اگر آپ کو کچھ لگتا ہے کہ کرونا وائرس کی خدشات یا کوئی چیز بھی ایسی ہو، تو انسان 2 گھنٹے جسٹ دھوپ پر بھی بیٹھ جائے تو یہ وائرس سے مر جائے گا، آپ کو اس وائرس سے کوئی خطرہ نہیں ہوگا۔ تو یہ وائرس 26 یا 27 درجہ حرارت میں مر جاتا ہے، کیونکہ یہ گرم علاقوں میں نہیں رہ سکتا۔ ان ہدایات پر عمل کر کے اس وائرس سے بچا جا سکتا ہے۔ اس معلومات کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ ہمارے دوسرے دوست، احباب اور بھائی اسے سن سکیں اور ایسی اس معلومات کو حاصل کر سکیں تاکہ وہ اس وائرس سے بچ سکیں۔ شکریہ۔ السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں یوٹیوب چینل عامر شاہ۔ آج میں آپ کو بتاتا ہوں کرونا وائرس کے بارے میں اہم معلومات۔